میری ویڈیو یا دوستوں میرے نام حسن شداد یوٹیوب چینل سرائکی منڈے اج سب کو ایک گڈی دکھانے پہ ہیں. یہ گڈی میں سمجھ گنو کہ دریا چ کے ڈٹی ہے. ان تو بعد یہ گڈی کٹ کے بعد چھا پہ گنا ہے یعنی کہ ان تو بعد یہ اسٹارٹنگ پوزیشن دے کہ ہم نے کمپنی چاہ کے گیا ہے. کمپنی والے نے جواب دے دیتے تے آپ ہی لگے ہیں یہ اسٹارٹ کرنے واسطے. انشاءاللہ اسٹارٹنگ پوزیشن سے پہنچ گئی ہے. باقی جڑا ہے بھائی کو پہنچ کے تو سینے آئے اور سب کہ گڈی جو میری کہنا ہے ٹھیک ہے بندہ شراب پیتے شراب پہ ٹرائی کرنا بھی ہے کہ گڑی دریا میرے دوست سے موج ہے. گڈی چار کے ہیں دو کر کے ہیں اتنا جڑے آگے پہنچے ہیں. گاؤں ماشاء اللہ ان کا پی سی ایم بھی خراب, اسمارٹ کارڈ خراب, اچھا سارا کچھ ان کا خراب ہو چکا ہے. انجن ویسٹ پانی چلا گیا اتنا پانی ماشاء اللہ میرے کو اسٹارٹنگ پوزیشن کے ہیں. لاسٹ ٹائم جو میرے کو سلف نہ لگے ہیں یہ جڑا سلف آئی انجن جام ہونے دے سلف خراب تھی. اچھا یہ دساؤ کہڑے دریا ڈٹی کتنے ڈٹی؟ دریائے سندھ لئی ہے. دریائے سندھ لئی ہے جی دریائے سندھ لئی ہے. اور مزے کی گل یہ ہے کہ جڑی دریائے میں ڈٹی ہے جڑی دریا والی زمین ہے وہ بھی ہی گڈی دے مالک ہے. ہی مالک دی آئی جی دریا والی زمین بھی گڈی دے مالک دی آئی. مالک دی ہے. خوش قسمت ہے اپنی زمین ہے گڈی گن کے گئے تے وہ بھی دریا ہے. ہونے کے سٹارٹ پوزیشن تے گن کے آ گئے سلام بھی بن گیا دے رہا تے اتھوں ہم سلام دا آندا پی انشاءاللہ سا گھنٹے بعد یہ سٹارٹ کیا سی گھنٹے دو بعد سٹارٹ کرنے کے بعد فی الحال سینٹر لاکنگ وغیرہ اندا اس ٹائم بھی اندا فیوز باکس خراب ہے لیکن اس حالت میں گڈی سٹارٹ تھی نہیں ہے کیا وہ دکھنے ہیں اندا انجن وغیرہ سارا چینج کر چکے ہیں اس ٹائم تک. باقی گتا وغیرہ کھولی کھڑے ہیں سینٹر لاک وغیرہ کام نہیں کریں ابھی ایسا ہوں فیوز باکس خراب ہونے دے ہیں تو اندر دور لے ہیں ایسے ہیں کہ وہ کام نہیں کریں ورک نہیں کریں پہ. اور اندا ہر شے مطلب کہ تساں دی کھولی اندا اے دیکھو اے فیوز باکس لگا کھڑا ہے اے فیوز باکس لگا کھڑا ہے. ٹھیک ہے یہ جڑا فیوز باکس ہے یہ بالکل اس ٹائم کھلن دے قابل کہ نہیں. یہ کو بہت اوکھے طریقے بنائے استاد انہوں نے. اچھا بھائی جان تو کو یہ بھی دس دیوں کہ یہ گڈی پہلی دیواری شو روم ہی نکلی ہے اور اپلائیڈ فار گڈی نمبر تک کہنے لگا حالی اپنے گھر بھی کہنے گئی نہیں باہر اس سمندر صرف ایک ڈیرے تے گئی ہے. ڈیرے تو ٹھیک ہے سیدھا سمندر وچ گئی ہے بس اتنا سب کو پتہ ہے. دریا چ گئی ہے سمندر میں. چلو جیسے دیکھ ہی آئی پئی اے ماشاءاللہ اے اساں مالک صاحب نے ایک دیگ وہ منگا رکھی ہے ایک دیگ پرو پئی تھے. اے گڈی سٹارٹ تھی سی تے شروع میں دیگ ملی سی. یہ تو سڈے پہلی دیواری کی ہے. پہلی دیواری دریا چلی گئی ہے. دریا والا خوش قسمت ہے اپنی زمین ہے گڈی گن گئی ہے. اور دیکھ گنو اسے اندا گتا فٹ کرے نے پے مزید انشاءاللہ ایک گھنٹے ڈیڑھ بعد سٹارٹ تھی ویسی دیکھ تیار تھی نہیں پئی دیکھ رہا ہے سارا آگے سارا